آپ سیران دے تاج محمد امام ٹھنڈیاں بس آخری دو شیر وے شیر لگوں پڑھن کے جڑا مکمل میاں بشیر صاحب کا جنازہ بجاگا میں پڑھیا تھا کہ ٹر گے یار محبت والے ٹر گے یار محبت والے تلے گے نال یہاں سے او دل نہیں لگدا یار محمد تے جائیے کیڑے پاسے او دل نہیں لگدا یار محمد تے جائیے کیڑے پاسے تے لے ہن یار حوالے رب دے لے ہن یار حوالے رب دے تے میل چار دن دے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملاں گے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملاں اس دن عید مبارک یہ باجی صاحب کے جتنے غلام ہیں سب کہہ رہے ہیں اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملاں گے حالات کے قدموں پر قلندر نہیں گرتا ٹوٹے بھی جو تارا وہ زمین پر نہیں گرتا اور گرتے ہیں بڑے شوق سے سمندر میں دریا پر کسی دریا میں سمندر نہیں گرتا